السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ ملتی رہے۔ دوستو آج ہم جس دوائی کے بارے میں آپ کو بتائیں گے وہ بہت اچھی دوائی ہے، اور ایسے مریض جن کی پنڈلیوں میں درد ہوتا ہے، پنڈلیوں میں رات کو بے چینی ہوتی ہے اور درد ہوتی ہے، دن کو بھی درد ہوتی ہے گوشت کے اندر، تو ان کے لیے بہت اچھی دوائی ہے، بہت ہی اس کا اچھا رزلٹ ہے۔ یہ اصل میں ہوتا ہے اس لیے ہے کہ بعض ایسی چیزیں جو انسانی جسم کے باہر نکلنی چاہیے تھیں لیکن ایلوپیتھک علاج کی وجہ سے اندر رہ گئیں، تو اس کی وجہ سے یہ درد ہوتا ہے۔ بازوؤں میں بھی ہو سکتا ہے لیکن اس کا زیادہ جو چیز متاثر ہوتی ہے وہ پنڈلیاں ہوتی ہیں۔ تو یہ دوائی آپ کے سامنے ہے، یہ زنکم میٹیلیکم، زنکم میٹیلیکم، اور یہ 30 طاقت آپ نے لینی ہے، صبح دوپہر شام دو دو قطرے لیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ایک ہفتے کے اندر ہی آپ کو کتنا ریلیف ملا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔